صلى مترويها لينسوا جليل علا قصصا هنا أحد ترويها الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العلي الأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العلي يأتها بما فيها ويبني مجده جذلا فروح الفائها ليصبح همة تروي عن العلي مغار. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين، أما بعد، فقط سامعين ناظرين الكرام السلام عليكم. گزشتہ ہفتے ہم نے وضو کے مسئلے پر آپ سے گفتگو کی تھی اور وضو کا طریقہ، اس کے مقدمات، اس کے واجبات، اس کی ترتیب کے بارے میں ہماری گفتگو تھی، جس میں ہم نے اس کی وضو کی نیت کے متعلق بھی روشنی ڈالی تھی، جس پر کچھ لوگوں نے یہ کمنٹ بھی کیا یوٹیوب پہ کہ نیت ہی اہم ہے. تو میں یہ بات واضح کر دوں کہ بالکل نیت ہی اہم ہے، بنا نیت کے کوئی کام عمل، کوئی کام انجام نہیں پاتا. ہم نے جو مطلب کو واضح کرنا چاہا تھا وہ یہ تھا کہ نیت ارادے کا نام، نیت کا زبان سے کہنا، ادا کرنا ضروری نہیں ہے. یہ کہا تھا، نیت کا انکار نہیں کیا تھا. تو اگر کسی کو اشتباہ ہوا ہے تو میں اس اشتباہ کو دور کر دینا چاہتا ہوں. بالکل نیت اہم ہے اور پہلا واجب ہے، کسی بھی عمل کا پہلا واجب نیت ہے. نیت کے بعد ہی کوئی عمل شروع ہوتا ہے، کیونکہ ہمارا جب ارادہ نہیں ہوگا کہ ہم کون سا کام کرنے جا رہے ہیں تب ہمارا عمل ہو ہی نہیں سکتا ہے. دنیا کا کوئی کام بنا نیت، بنا ارادے کے نہیں ہوتا. ہمیں کوئی کام کرنا ہوگا تو ہمارا ارادہ پہلے ہے. نیت کا مطلب ہی یہ ہے، نیت کا زبان سے ادا کرنا ضروری نہیں ہے. میں نے اس پہ زور دیا تھا. ہاں عزیزوں، آج ہماری گفتگو ہوگی وضو کے شرائط، کہ وضو کی کیا کیا شرطیں ہیں. تو دیکھیں، وضو کی کچھ شرطیں ہیں جن کو ہم بیان کریں گے. بہت تفصیل سے تو ان کے مسائل ذکر نہیں کریں گے، لیکن ہاں ان کو اجمالی طور پر ذکر ضرور کریں گے. پہلی شرط ہے کہ وضو کا پانی پاک ہو. اگر وضو کا پانی پاک نہیں ہے تو آپ اس سے وضو نہیں کر سکتے. نجس ہو، غصبی ہو، وضو صحیح نہیں. یا مٹی ملا ہوا پانی، اتنی مٹی کہ اسے پانی نہ کہا جا سکے، کیچڑ نما پانی، ظاہر ہے اس سے وضو نہیں کرے گا، بلکہ اگر وقت ہے تو انتظار کرے گا یہاں تک کہ وہ پانی بیٹھ جائے اور اس کے بعد اس پانی کا استعمال کرے وضو کے لیے. اور اگر وقت نہیں ہے، وقت تنگ ہے، تو اس پانی سے وضو نہیں کر سکتا بلکہ تیمم کرے گا اور تیمم کر کے نماز پڑھے گا. انشاءاللہ میں تیمم کے اوپر بھی ایک ویڈیو آپ کے سامنے منظر عام پر آئے گا. دوسری شرط ہے پانی مطلق ہو، کوئی چیز نہ ملا ہوا، یعنی آپ اپنے گلاب سے وضو نہیں کر سکتے. آپ چاہے کولڈ ڈرنک سے وضو کر لیں، وضو صحیح نہیں ہوگا. چاہے دودھ سے وضو کر لیں، وضو صحیح نہیں ہوگا. وضو کے لیے خالص پانی کا ہونا ضروری ہے. اس کے علاوہ ہے وضو کا پانی مباح. مباح سے مراد ہے غصبی نہ ہو، ایسا نہ ہو مثال کے طور پر غصبی میں وہ کچھ بھی آ جائے گا. آپ کے گھر میں لائٹ ہے جس سے موٹر آپ چلا رہے ہیں، پتا چلا آپ اس کا بجلی کا کنیکشن نہیں دیتے، وضو آپ کا صحیح ہوگا لیکن اس کے گناہگار ہوں گے آپ. آپ کسی کی لائن میں مثلا اس طرح سے تار ڈال کے درمیان سے تاکہ آپ کے میٹر پہ لوڈ نہ آئے اپنی موٹر چلا رہے ہیں، جائز نہیں ہے. یا کوئی پانی جو کسی جگہ کے لیے مخصوص کیا گیا ہو، کسی کمپنی میں، کسی مسجد میں، کسی ادارے میں جیسے مدرسہ وغیرہ ہے، اگر یہ ہو کہ یہ پانی صرف مدرسے کے بچے یوز کرتے ہیں، حوضے کے بچے یوز کرتے ہیں، تو آپ کے لیے جائز نہیں ہوگا.
लेकिन हाँ अगर ये हो कि नहीं दूसरे लोग भी आते हों वजू करते हों और कोई उनको रोकता टोकता ना हो तो कोई हर्ज नहीं, आप उस पानी से वजू कर सकते हैं। इसी तरह मस्जिद, जिस मस्जिद में आपको नमाज नहीं पढ़नी है और आप जाएं वहां से पेशाब पानी करें वजू करें वजू करके निकल आए, आपको वहां नमाज नहीं पढ़नी है, जायज नहीं है। जरूरी है सिवाय ये कि ये काम दूसरे लोग इस तरह का करते हो कोई मना ना करता हो, बल्कि आपको करना ये चाहिए कि आप उस मस्जिद में जा रहे हैं, आपने उसका टॉयलेट यूज किया है, वजू कीजिए, नमाज पढ़िए, उसके बाद मस्जिद से बाहर आइए। दो रकअत तहिया मस्जिद तो है ना, अगर आपका नमाज का इरादा न भी हो तो मुस्तहब है कि आप मस्जिद में जा रहे हैं तो वजू करके दो रकअत नमाज तहिया मस्जिद पढ़कर आए। आप सिर्फ जाएं और पेशाब करके ना वहां से निकल आए, वहां का टॉयलेट इस्तेमाल करके ना निकल आए। इसके अलावा देखिए, जिस बर्तन का आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो बर्तन मुबाह होना चाहिए। अब जाहिर है आप अब तो घरों में मैं नहीं समझता कि कोई लोटे का इस्तेमाल करता है, नल का इस्तेमाल कर रहे हैं, नल गस्पी ना हो, कोई ऐसा ना हो कि जो ट्रेन से खोल के लाया, कोई ऐसा ना हो जो किसी घर से चोरी करके लाया हो, किसी दुकान से चोरी करके लाया, हम उससे अल्लाह की इबादत कर रहे हैं। बल्कि शर्त है कि वो मुबाह गस्बी न हो। उसके अलावा देखें, जिस चीज से आप वजू कर रहे हैं वो एहतियात की बिना पर सोने चांदी की नहीं होनी चाहिए। एक और शर्त उसकी ये है कि जब आप वजू के आजा जो है हमारे जहां वजू कर रहे हैं वो पाक होने चाहिए, अगर उनमें निजासत होगी, यानी जरूरी नहीं है, आप ये सिर्फ काफी नहीं है कि पानी पाक है, लोटा मुबाह है, कनेक्शन आपका दुरुस्त है, जो पानी हमें मिल रहा है वो भी मुबाह है, लेकिन पता चला हमारे जिस्म पे निजासत लगी हुई है, खून लगा हुआ है, पेशाब लगा हुआ है, चेहरे पे निजासत लगी है, तो पहले उस निजासत को दूर करना होगा, निजासत को दूर करने के बाद हमें वुजू करना होगा। अब यहां एक मसला एक ये भी आता है कि क्या हम जैसे किसी की दाढ़ी है तो क्या दाढ़ी के अंदर पानी का पहुंचाना जरूरी है? तो नहीं, दाढ़ी के अंदर पानी का पहुंचाना कब जरूरी है कि जब दाढ़ी से आपकी खाल नजर आ रही हो तब खाल तक पानी पहुंचाना जरूरी है। अगर दाढ़ी इतनी घनी है कि आपकी खाल नजर नहीं आ रही है तो सिर्फ बालों पर ही हाथ फेरना काफी है, आपको खिलाल करके पानी पहुंचाना जरूरी नहीं है, इस चीज को आप याद रखिएगा। हाँ, जब आप वुजू कर रहे हो और आजाए वुजू के अलावा आपके बदन का कोई और हिस्सा नजिस है तो आप नमाज नहीं पढ़ सकते लेकिन आपका वुजू सही होगा। मिसाल के तौर पर आपके पैर में खून लगा हुआ है, आपकी कमर में, आपकी पीठ में खून लगा हुआ है, लेकिन चेहरा है, दोनों हाथ आपके, पेशानी और सर और आपका पैर, ये पाक है, उस पर किसी तरह का खून नहीं, किसी तरह की निजाजत नहीं है, तो आपका वुजू सही होगा, लेकिन नमाज से पहले बाकी बदन को पाक करना जरूरी होगा। और एक और शर्त है कि वुजू उस वक्त आपका सही होगा जब वुजू के लिए नमाज का वक्त बाकी रहे, इतना वक्त हो कि आप वुजू करके नमाज पढ़ सकें, इतना वक्त हो कि आप पानी को फराहम करें, वुजू करें और नमाज पढ़ लें। लेकिन अगर इतना वक्त नहीं है तो सूरत में आप वुजू करें और नमाज का वक्त निकल जाए सही नहीं है, बल्कि ऐसी सूरत में आप पर वाजिब है कि आप तैमुम करें और तैमुम करके जल्दी से नमाज पढ़ें। लेकिन अब जाहिर है ऐसा आम हालात में नहीं है, ये मैं शाज़ो नादिर के हालात बता रहा हूं, क्योंकि आम हालात में तो घर में भी पानी फराहम होता है, मस्जिद में भी जाएंगे वहां भी आपको पानी मिल जाएगा, फौरन वुजू करके नमाज पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए कि पानी मैसर ना आए आपको तो आप पानी का इंतजार नहीं करेंगे कि नमाज कजा हो जाए, बल्कि तैमुम करके आपको नमाज पढ़ना वाजिब। उसके अलावा आठवीं शर्त है आपके सामने कि जब आप वुजू करें तो वुजू बकस्ते कुर्बत होना चाहिए, नियत कुर्बतन इलल्लाह की होनी चाहिए। इंशाल्लाह हम बताएंगे रियाकारी के नतायज क्या होते हैं और नमाज किस तरह से बातिल हो जाती है, तो उस
اسی طرح سے ریاکاری سے نماز باطل ہوتی ہے، آپ کا وضو بھی باطل ہو سکتا ہے. کہ آپ دوسروں کو دکھانے کے لیے آپ اقدام اطمینان سے، لیکن اس میں نیت قربت نہیں ہے، وضو کا صحیح کرنا نہیں بلکہ آپ کسی اور کو دکھا رہے ہیں، اس وقت آپ کا وضو صحیح نہیں ہوگا. ہمیں صدق دل سے خلوص کے ساتھ صرف و صرف خداوند عالم کے لیے وضو کرنا ہے. نوی شرط ہے کہ جو ترتیب وضو کی بتائی گئی ہے مستحب کے ساتھ، کہ پہلے ان دونوں ہاتھوں کو دھل لے، تین مرتبہ کلی، تین مرتبہ ناک میں پانی کا ڈالنا، چہرے کا دھلنا، دائیں اور بائیں ہاتھ کا دھلنا، سر اور پیر کا مسح، یہ ترتیب ہے. تو آپ کو وضو اسی ترتیب سے کرنا ہے. اس میں آپ اپنی مرضی سے تقدم و تاخر نہیں کر سکتے. اس کی دسویں شرط ہے کہ وضو کے افعال جب آپ انجام دیں گے تو وضو کے افعال میں فاصلہ نہیں ہونا چاہیے، گیپ نہ، ود آؤٹ گیپ آپ وضو کے ارکان کو انجام دیں گے. اور گیارہویں شرط ہے کہ انسان اپنا وضو، اپنا چہرہ، اپنے ہاتھ خود دھوئے، کسی اور سے دھلنے میں مدد نہ لے، کیونکہ اس صورت میں آپ کا وضو صحیح نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ آپ مجبور ہوں، آپ کا ہاتھ یا کوئی سے اس طرح کا آپ کے ساتھ مسائل ہوں، طبی مسائل، میڈیکل والے مسائل، کہ آپ خود اپنا وضو نہیں کر سکتے، تو ایسی صورت میں عیانت لینا، مدد لینا جائز ہوگا. ہاں، بارہویں اور سب سے اہم میری نگاہ میں کہ وضو کرنے والے کے لیے پانی کے استعمال میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، یعنی وضو کی جگہ پر کوئی ایسی چیز نہ لگی ہو کہ جو پانی کے پہنچنے میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہے. مثال کے طور پر جو لوگ گیریج میں کام کرتے ہیں، گیریج میں کام کرنے والے کہ جن کے آئل، گریس یا اس طرح کی چیزیں لگی رہتی ہیں، یا جو پینٹ کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے اس بات کی تاکید کر لینا ضروری ہے کہ وہ اپنے جسم کو دیکھ لیں کہ کہیں کوئی چیز لگی نہ رہ گئی ہو، یا ایسا ہو. ان افراد کے لیے خصوصی حکم ہے کہ ان کے لیے اس پینٹ کا، اس گریس کا، اس تیل کا دور کرنا ممکن نہ ہو، مشقت طلب ہو. یعنی ابھی وہ کام کر رہے ہیں، کام کرتے کرتے اذان کا وقت ہوتا ہے، ان کو نماز پڑھنی ہے، لیکن ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ وہ، پتا چل رہا ہے کہ ایک گھنٹہ ان کو لگ رہا ہے، کافی مشقت ہے سب کو صاف کرنے میں، یا صاف کرتے بھی ہیں تو کہیں لگا رہ جاتا ہے، یہ ناخن کی جڑوں میں لگا رہ جاتا ہے. تو اگر صحیح سے صاف نہ ہو تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ وضو بھی کریں اور تیمم بھی کریں. اس بات کو یاد رکھیے گا، ان کو وضو بھی کرنا ہے اور تیمم بھی کرنا ہے، تب جا کے ان کو نماز پڑھنا. یا وہ لڑکے جو آج کل ٹیٹو بناتے ہیں، تو ٹیٹو کی یاد رکھیے، دو طرح کے ٹیٹو ہوتے ہیں، ایک وہ جو کھال کے اندر چلا جاتا ہے، لیزر مشین کے ذریعے جو ٹیٹو ہوتا ہے، تو لیزر مشین کے ٹیٹو کے ساتھ وضو صحیح ہوگا کیونکہ وہ کھال کے اندر ہوتا ہے، کھال کی اوپری سطح پہ نہیں ہوتا جو پانی کے پہنچنے میں رکاوٹ پیدا کرے. اور وہ ٹیٹو جو اسٹیکر چپکا دیتے ہیں، وہ اسٹیکر چپکانے کے بعد ٹیٹو بنتا ہے، یا وہ شکتیمان یا اس طرح کے جو اسٹیکر آتے ہیں بچوں کے کھلونوں میں یا بچوں کی ٹافیوں میں، تو اس اسٹیکر کے ساتھ ہم وضو نہیں کر سکتے، وضو صحیح نہیں ہوگا. اس کے علاوہ دیکھیں، عورتیں جو نیل پالش لگائے رہتی ہیں، وہ خواتین جن کا اتنا زیادہ میک اپ ہو کہ جو پانی کے پہنچنے میں رکاوٹ پیدا کرے، تب بھی وضو صحیح نہیں ہوگا. ضروری ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز جو پانی کے کھال تک پہنچنے میں مانع ہو، رکاوٹ پیدا کرے، وضو سے پہلے ہمیں اسے دور کر دینا ہے. اسے یاد رکھیے گا.
اس کے علاوہ دیکھیں کوئی ایسی چیز نہ ہو کہ ہم وضو کریں پانی ہمارے لیے نقصان کرتا ہو. کسی کو جلد کی بیماری ہے تب وہ وضو نہیں کرے گا, وضو کرے گا بھی تو اس کا وضو صحیح نہیں ہوگا, بلکہ اسے تیمم کرنا ہے اور تیمم کر کے ہی نماز ادا کرنی. تو ایک طریقے سے یہ مختصر طور پر, تفصیلی نہیں ہے, اختصار کے طور پر یہ تمام شرائط آپ کے سامنے میں نے پیش کی. ان میں اہم ترین شرط یہ ہے کہ آپ کا جسم پاک ہونا چاہیے, اہم ترین شرط ہے کہ پانی کے پہنچنے میں کوئی چیز رکاوٹ پیدا نہ کرے, تبھی آپ کا وضو صحیح ہوگا. لہذا جب بھی آپ وضو کر رہے ہوں تو وضو سے پہلے اپنے جسم کو صحیح طریقے سے چیک کر لیں, یا خصوصاً وہ افراد جو سردیوں کے موسم میں مثال کے طور پر ہم چہرے پہ وائسلین یا کوئی اس طرح کی کولڈ کریم لگا رہے ہیں, ہاتھوں پہ ہم نے لگا لی ہے جو چکناہٹ پیدا کر رہی ہے کہ جو ہمارے جسم تک, ہمارے ہاتھوں تک, ہماری کھال تک پانی پہنچنے میں مانے ہیں, تو ہمارا اس کو چھوڑانا, اس کو اپنے جسم سے ہٹانا واجب ہوگا وضو کے لیے اور غسل کے لیے, تبھی جا کے ہمارا وضو اور غسل صحیح ہوگا. الحمدللہ رب العالمین.